بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول الکریم، اما بعد۔ پنجاب کی اسمبلی میں متفقہ طور پر پچھلے دنوں جو تمام ممبران نے یہ فیصلہ کیا کہ ہر شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر آیت ختم نبوت اور حدیث ختم نبوت کے بورڈ آویزہ کیے جائیں، اس سلسلے میں یہاں چنوٹ میں لاہور روڈ پر بورڈ نصب کیا جا رہا ہے، جبکہ اس سے پہلے لاہور، توسا اور چناب نگر میں نصب کیا جا چکا ہے یہ بورڈ، جس میں آیت خاتم النبیین اور حدیث خاتم النبیین لکھی ہوئی ہے۔ اور اس اقدام پر ہم چودھری پرویز الٰہی صاحب اور جناب حافظ عمار یاسر صاحب اور میاں محمد حنیف صاحب اور تمام اسمبلی کے اراکین کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور اس اصل اقدام پر ہم سب کو مبارک بھی پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان حکمرانوں کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تحفظ ختم نبوت کے لیے ساج کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور امید ہے کہ بقایا اضلاع میں بھی ایسا کام جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ اور پھر بار دیگر ہم مجلس آراء اسلام کے کارکنان، ہمارے امیر محترم سید کفیل شاہ صاحب بخاری کی طرف سے اس احسن اقدام پر چودھری پرویز الٰہی، حافظ عمار یاسر اور میاں حنیف صاحب کی خدمت میں خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔